अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं आमना खटाना। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। अमन दुश्मन बुज़दिल दहशतगर्दों के खात्मे का मिशन, सिक्योरिटी फोर्सेस का टांक DI खान जनूबी वजीरिस्तान में बैक वक्त खुफिया इतलात पर ऑपरेशन। 2 जवानों ने पाक वतन की हिफाजत करते हुए जाम शहादत नोश किया। दहशतगर्दों से मुकाबले में सिपाही फरीदुल्ला और सिपाही शुएब हसन शहीद हो गए। फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द मारे गए, 3 गिरफ्तार। एक दहशतगर्द ने फोर्सेस के सामने हथियार डाल दिए। हथियार, गोलियां, धमाका खेज मवाद और रॉकेट बरामद। अफगान बॉर्डर को ड्यूरेंट लाइन नहीं कहते, यहाँ बाढ़ लगेगी। ये अमन की बाढ़ है। मकसद लोगों को तकसीम करना नहीं बल्कि आवाम को महफूज बनाना है। बाढ़ लगाने का काम 95% मुकम्मल हो चुका। DGISPR का कहना है तहरीक तालिबान पाकिस्तान से 9 दिसंबर को सीज फायर ख़त्म हो चुकी। TTP से गुफ्तगू का आगाज़ मौजूदा अफगान हुकूमत की दरख्वास्त पर किया था। मजमूई तौर पर दाइश पाकिस्तान में मौजूद नहीं, बलूचिस्तान में उनकी मौजूदगी ज़रूर है। भारत ने खित्ते के अमन को दाव पर लगाया हुआ है। भारत मजहबी इंतहा पसंदी की जानिब गामजन है। आलमी बिरादरी कश्मीरियों से किए गए वादे पर अमल करवाए। जुमान अफवाज पाकिस्तान ने वाजे कर दिया, कहा कोई डील की बात करता है तो इससे सबूत मांगे, जितना कम बात किया जाए बेहतर होगा। टॉक शोज में कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये कर दिया वो कर दिया। इस्टेब्लिशमेंट को इस बहस से बाहर रखें। फौज हुकूमत का मातहत इदारा है और उसके अहकामात का पाबंद है। इदारों के खिलाफ मुहिम चलाई जा रही है। मकसद हुकूमत, अवाम और इदारों में खलीज पैदा करना है। बैरून मुल्क बैठकर मुहिम चलाने वालों से आगाह हैं। जो लोग इसमें मुलविस हैं वो कैफिर किरदार तक पहुंचेंगे। अपने शौक के ऊपर ही लोग बातें कर रहे थे। अच्छा हुआ है आज जन साहब ने भी उसको क्लियर कर दिया। एक रवाज है पाकिस्तान के अंदर हर 3 महीनों बाद इस तरह की कोई शिकंगड़ियाँ वगैरह छोड़ने का। लोग अपने शौक के लिए डील की बातें कर रहे हैं। अच्छा है जनरल साहब ने क्लियर कर दिया। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का सहाफ़ी को जवाब, कहा हर 3 माह बाद ऐसी बातें करना रिवाज बन गया है। जिन लोगों को अपने पांव पर खड़ा नहीं होना, अपने कद के मुताबिक सियासत नहीं करनी, वो लोग ऐसी अफवाहों पर ही चलते हैं। वफाकी वजीर अली जैदी का नून लीग को चैलेंज, कहते हैं डील किससे हो रही है, नाम ही बता दें। सजा याफ्ता चोरों से कोई डील करता है, ना ही हो रही है। लीगी रहनुमा अहसन इकबाल ने कहा हमारी डील सिर्फ अवाम के साथ है। DGISPR का शुक्रिया, उन्होंने वजाहत कर दी। हमने तो कभी ना टोकरियाँ किसी को भिजवाई है ना टोकरियाँ किसी से वसूल की है, लेकिन टोकरियों का लफ्ज़ जो है, जैसे वो लफाफा का एक लफ्ज़ जो है वो यूज़ होता है। टोकरी और लिफाफे में कोई फर्क नहीं, राना सना ने मान लिया। लीगी रहनुमा ने कहा उन्होंने टोकरी कभी भेजी ना वसूल की। मरियम नवाज के टोकरियां भिजवाने से मुतालिक सवाल पर बोले उनसे इस पर बात नहीं हुई। प्रोग्राम 11th आवर में एहसन इकबाल की ऑडियो टेप में नाजेबा अल्फाज पर मजम्मत की बजाय आए बाएं शाएं। कहा एतराज़ है कि गुफ्तगू किसकी इजाज़त से रिकॉर्ड की जाती है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल ने कहा सहाफ़ियों को टोकरों में तोला जा रहा है। किस तरह मरियम ने वजीर को पट्टा डालकर पकड़ा हुआ था। सहाफ़ियों के लिए कहा गया कि कुत्तों की तरह भौंक रहे हैं। PFUJ क्या छुट्टी पर गई हुई है। इरशाद भट्टी बहुत उछल रहे थे, हैसियत का पता चल गया। सहाफ़ी अगर नहीं बोले तो माफिया कल मजीद गालियां देगा। मरियम नवाज और परवेज रशीद सहाफ़ियों से फौरी माफ़ी मांगे। CPNE, PFUJ और एमेंड का मुस्लिम लीग नून की क़यादत से मुतालबा। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का कहना था तौहीन आमेज अल्फाज की परवेज रशीद से तवक्को नहीं थी। मरियम नवाज की ऑडियो सियासी क़यादत की मीडिया के खिलाफ जहनीत जाहिर करती है। लीगी क़यादत हुकूमत में आज़ादी सहाफ़त के खिलाफ, अपोजिशन में आज़ाद मीडिया की बातें करती है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एडिटर्स एंड डायरेक्टर्स एसोसिएशन ने कहा मीडिया मैनेज करने की ख्वाहिश सियासी जमातों में आमिराना सोच की अक्कास है। किसे TV पर लाना है, कोई सियासी जमात मीडिया को डिक्टेट नहीं कर सकती। CPNE का कहना है सियासतदानों की गैर अखलाकी गुफ्तगू ने मीडिया कंट्रोल करने की पोशीदा आमिराना सोच का पर्दा चाक कर दिया। नून लीग की सीनियर क़यादत का सीनियर सहाफ़ियों और मीडिया के खिलाफ रवैया अदम बर्दाश्त और मुतासिबाना है। ये बरकतें हमें PTI की कल्चर से मिली हैं
آپ ایک لفظ کہیں سے سن لیتے ہیں اور اس کو آپ اٹھاتے ہیں, آپ اس کو کیوں نہیں اٹھاتے کہ چوری چھپی کیوں ریکارڈنگ کی جا رہی ہے؟ آڈیو لیکس کا کلچر پی ٹی آئی سے ملا ہے. غلط الفاظ کی بات تو ہو رہی ہے, کالز ریکارڈ کرنے پر کیوں نہیں؟ مولانا فضل الرحمان کی مصطفیٰ کمال کے ساتھ میڈیا سے گفتگو. سندھ کے متنازع بلدیاتی ایکٹ پر مصطفیٰ کمال کے موقف کی تائید. کہا بلدیاتی اداروں کو ایسے اختیار دینا کہ انہیں برطرف کیا جا سکے درست نہیں. مصطفیٰ کمال کے موقف میں وزن ہے, جو بھی قانون سازی ہو آئین کے مطابق ہونی چاہیے. مصطفیٰ کمال نے کہا ملک کسی کے اشارے اور ایما نہیں, آئین پر چلنا چاہیے. آج رابطہ کمیٹی کی میٹنگ میں طے ہوا ہے. اس حوالے سے اب ایوانوں اور عدالتوں میں کو جا کر ہم رجوع کر چکے ہیں, وہاں پہ کوئی سنوائی نہیں ہے, کچھ فرق نہیں پڑ رہا ہے, تو روڈ کا ہی واحد راستہ ہے. کراچی کی سیاست میں بڑا بریک تھرو. سندھ میں متنازع بلدیاتی قانون پر ایم کیو ایم پاکستان کا دیگر دھڑوں سے رابطے کا فیصلہ. عشرت العباد خان, مصطفیٰ کمال, آفاق احمد, فاروق ستار, سلیم حیدر سے رابطہ کیا جائے گا. خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں شہری سندھ کے تمام لوگوں کو اب ایک پلیٹ فارم پر آنا ہوگا. بلدیاتی ایکٹ کے بعد سندھ حکومت کراچی شہر کو کھنڈر کر دے گی. ایوانوں اور عدالتوں کے بعد اب سڑکوں پر نکلنے کے سوا کوئی راستہ نہیں. پرسوں انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا یہاں جلسہ عام ہو جائے گا, اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں جب ہم لائے عمل کا اعلان کریں گے تو ان کو یہ اپنا قانون, جو کالا قانون ہے, اس کو واپس کرنا پڑے گا. سندھ کے بلدیاتی نظام کے خلاف جماعت اسلامی کا کراچی میں دھرنا. صوبائی اسمبلی کے سامنے پڑاؤ. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کو عوام کی مرضی کے خلاف فیصلے کا حق نہیں. مراد علی شاہ بلدیاتی قانون واپس لیں پھر بات کریں. ایم کیو ایم پر بھی تنقید. کہا زبانی جمع خرچ کے سوا ایم کیو ایم نے کچھ نہیں کیا. وزیر اعظم عمران خان کا پی ٹی آئی فارن فنڈنگ پر الیکشن کمیشن کی جانچ پڑتال کا خیر مقدم. کہا ہمارے اکاؤنٹس کی جتنی جانچ ہوگی قوم کے لیے حقائق کی اتنی ہی وضاحت ہوگی. پتہ چلے گا تحریک انصاف واحد جماعت ہے جس کی بنیاد سیاسی فنڈ ریزنگ پر ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی فنڈنگ پر جانچ پڑتال کا منتظر ہوں. قوم حقیقی سیاسی فنڈ ریزنگ, ذاتی مفادات اور بھتہ خوری کا فرق دیکھے گی. پی ٹی آئی کے کرپشن اور منافقت بے نقاب ہو گئی. ٹیکس ریکارڈ بھی یہ ظاہر کرتا ہے کہ اقتدار میں آنے کے بعد وزیر اعظم کی آمدنی میں 50 گنا سے زائد اضافہ ہوا. بلاول بھٹو کہتے ہیں پاکستان غریب تر اور عمران خان امیر تر ہو گئے. وزیر اعظم کے خیر مقدمی ٹویٹ پر مریم نواز نے کہا اچھا تو پھر 7 سال سے دھونس طاقت کے ذریعے کیس کو چلنے کیوں نہ دیا؟ کیوں منتیں کرتے رہے کہ رپورٹ ریلیز نہ کی جائے؟ تیاری رکھنا, حساب کتاب کا وقت آن پہنچا ہے. شہزاد اکبر کا مریم نواز کو جواب. کہا جواب تو آج تک آپ کا پورا خاندان نہ دے سکا. سپریم کورٹ نے آپ کے والد کو جھوٹا اور بددیانت قرار دیا. سمجھ نہ آئے تو ابا جان سے ایون فیلڈ فلیٹس کی منی ٹریل مانگ لیں. پاکستان کی سیاست میں کسی بھی غیر سیاسی جو ادارہ یا شخص ہے اس کا رول نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ حکومت لوگوں کو دیوار سے لگاتی رہے گی, پاکستان پیپلز پارٹی آئینی راستہ, جمہوری راستہ ڈھونڈے گی اس حکومت کو گھر بھیجنے کا. پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس میں عمران ہٹاؤ تحریک پر غور. اندرونی کہانی سامنے آ گئی. ذرائع کا کہنا ہے تحریک کی کامیابی کے لیے طلبہ اور نوجوانوں پر خصوصی توجہ دینے کا فیصلہ. ارکان نے تجویز دی سندھ میں اسٹوڈنٹ یونین پر پابندی ختم کی جائے. شازیہ مری کہتی ہیں سیاست میں کسی بھی غیر سیاسی ادارے یا فرد کا کردار نہیں ہونا چاہیے. اپوزیشن کی جماعتیں مل کر بیٹھیں تاکہ حکومت کو گھر بھیجا جا سکے. معاشی چیلنجز نئے نہیں ہیں, ہم بہت عرصے سے اس طرح کی چیلنج فیس کر رہے ہیں. مسلح افواج نے ملک کے ریسورسز کو سامنے رکھتے ہوئے لاسٹ جو ڈیفنس بجٹ تھا اور اس سے پچھلے سال جو انفلیشن کی مد میں اضافہ تھا وہ بھی نہیں لیا تھا. معاشی چیلنجز پاکستان کے لیے نئے نہیں, ہم بہت عرصے سے اس کا سامنا کر رہے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کہتے ہیں مہنگائی پر پاک فوج حکومت سے کیا بات کرے گی, مگر اس کا احساس ہے, مدد کو حاضر ہیں. معاشی چیلنجز دیکھتے ہوئے مسلح افواج نے ڈیفنس بجٹ کا اضافہ نہیں لیا. پاکستان کے ڈیفنس بجٹ کا بھارت سے کوئی موازنہ نہیں.
پاکستان اندرونی و بیرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے تیار ہے اور آئندہ بھی رہے گا۔ ایم پی اے بلال یاسین پر قاتلانہ حملہ کیس، پولیس کی اہم پیش رفت۔ ابتدائی تحقیقات میں انڈر ورلڈ مافیا کا کردار سامنے آ گیا۔ اسلحے کے امپورٹر کا انڈر ورلڈ مافیا کے ساتھ رابطہ، پولیس نے ثبوت حاصل کر دیے۔ پولیس کا کہنا ہے انڈر ورلڈ دبئی اور انگلینڈ سے مختلف گینگز کو آپریٹ کر رہا ہے۔ گینگ کے ارکان مختلف شوٹرز کی مدد سے لوگوں پر قاتلانہ حملے کرتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے ذریعے گینگ کے شوٹرز کو ٹاسک دیا جاتا ہے۔ ایم پی اے بلال یاسین پر بھی گینگ کے شوٹرز نے ہی حملہ کیا۔ پولیس تاحال شوٹرز کو گرفتار کرنے میں ناکام۔ پاکستان میں کرکٹ کے فروغ کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی خدمات کا اعتراف۔ دبئی کے ولی عہد محمد بن راشد ال مکتوم کی جانب سے انٹرنیشنل سپورٹس پرسنالٹی ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ تقریب اتوار کو دبئی ایکسپو T20 میں ہوگی۔ ملک بھر میں بادلوں کا بسیرا، بارش اور برف باری۔ کراچی میں بارش تھم گئی، سڑکوں پر کیچڑ اور پانی رہ گیا۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کا مزید بیڑا غرق، گاڑی چلانا دشوار، منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بارش کے بعد تباہی، چمن میں سیلابی صورتحال، تربت کا دوسرے علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع۔ گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ 6 جنوری تک تمام فضائی ٹریفک کے لیے بند۔ ایئرپورٹ کا ایپرن اور ٹیکسی وے مکمل طور پر زیر آب آ گیا۔ لاہور سمیت پنجاب کے متعدد شہروں میں بھی برسات، نشیبی علاقے زیر آب، بجلی کا نظام درہم برہم۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری سے گلگت بلتستان میں معمولات زندگی متاثر۔ نتھیا گلی، سوات، چترال، کالام میں بھی سفید چادر۔ امدادی سرگرمیاں جاری۔ آزاد کشمیر میں تیز بارش، برف باری سے شاہراہ نیلم بند۔ الحمدللہ چیزیں ابھی انڈر کنٹرول رہے۔ جہاں جہاں پہ ضرورت ہوگی ہمارے پاس مشینری اویلیبل ہے، اسٹیمیٹ لگا، نقصانات سامنے آ جائیں گے۔ گوادر کو سیلابی صورتحال کے بعد آفت زدہ قرار دے دیا گیا۔ بلوچستان میں امدادی کارروائیاں جاری۔ وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو کہتے ہیں تمام سڑکوں کو کھولنے کے لیے ہیوی مشینری پہنچا دی گئی۔ گوادر میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی سول انتظامیہ کے شانہ بشانہ امدادی سرگرمیاں۔ بحریہ کے جوان بھی ریلیف آپریشن میں مصروف۔ متاثرہ افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ لوگوں میں راشن اور خیمے بھی تقسیم کیے گئے۔ جن لوگوں نے ویکسینیشن کرائی ہوئی ہے ان کے لیے اس بیماری کا خطرہ جو ہے اس سے بہت کم ہے۔ اگر ابھی تک کسی وجہ سے آپ نے ویکسینیشن نہیں کرائی تو فوری طور پر اپنی ویکسینیشن کرائیں۔ ملک بھر میں اومیکرون تیزی سے پھیل رہا ہے۔ کراچی اور لاہور میں شرح سب سے زیادہ ہے۔ اسد عمر کی عوام سے احتیاط اور ویکسین لگوانے کی اپیل، کہا سب سے زیادہ خطرہ بڑے شہروں میں رہنے والوں کو ہے۔ ڈاکٹر فیصل سلطان بولے پاکستان میں جن کو ویکسین لگ چکی ان میں بیماری کی شرح بہت کم ہے۔ کراچی اور اسلام آباد میں اومیکرون کے 23، لاہور میں مزید 19 کیس رپورٹ۔ 25 سال سے کہہ رہا ہوں پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے۔ مہنگائی کے باوجود 2013 کے مقابلے میں اب سڑکیں سستی بن رہی ہیں۔ اس کا مطلب ہے پیسہ کسی کی جیب میں جا رہا تھا۔ وزیر اعظم عمران خان کا حقلہ ڈی آئی خان موٹر وے کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا واضح ہو گیا ماضی میں پیسے بنانے کے لیے سڑکیں بنتی تھیں، تقریباً 1000 ارب لوگوں کی جیبوں میں گیا۔ وفاقی وزیر مراد سعید کہتے ہیں 5 سال کے اہداف کو 3 سال میں پورا کر لیا۔ حقلہ ڈی آئی خان موٹر وے منصوبہ سی پیک کے مغربی روٹ کا اہم جزو ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے نوجوانوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ پی ایم ایس امتحان اور ملازمتوں کے امیدواروں کے لیے عمر میں خصوصی رعایت کا اعلان۔ امیدواروں کو عمر میں 2 سال کی رعایت دی جائے گی۔ ای وی ایم کے ذریعے الیکشن پر 200 ارب سے زائد درکار، 150 ارب روپے مشینز، انفراسٹرکچر اور عملے پر خرچ ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق وزارت سائنس سے الیکشن کمیشن کی گزشتہ میٹنگ میں ای وی ایم پر بحث ہوئی۔ وزارت کے 2 افسران سوالات کا جواب نہ دے سکے۔ الیکشن کمیشن نے نیٹ ورکنگ کی تجویز پر ہیکنگ کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ موقف اپنایا کہ ہر پولنگ اسٹیشن پر متبادل بجلی کا نظام چاہیے تاکہ مشینز بند نہ ہوں۔ صرف میئر اسلام آباد کے الیکشن کے لیے 3900 مشینز درکار ہیں۔ پہلے 50 مشینیں فوری فراہم کریں تاکہ عملے کو تربیت دی جا سکے۔
खैबर पख्तूनख्वा में री पोलिंग के लिए फौज तैनात करने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने वजारत दिफा को मुरासला भेज दिया। बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला। पोलिंग डे पर मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर बदअमनी और बेज़ाब्तिगियों के केस की समाअत। पेशावर के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर तोड़ फोड़, तशद्दुद, बैलेट पेपर्स फाड़ने की वीडियो पेश। पोलिंग स्टेशन पर सिर्फ 2 से 3 एहलकार मौजूद थे जो तमाशाई बने रहे। इलेक्शन कमीशन का खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से अमन व अमान कायम रखने। कराची में महकमा तालीम सिंध के मुलाजमीन का एहतजाज। मुजाहिरीन की प्रेस क्लब से रेड जोन में दाखिल होने की कोशिश पर पुलिस से टकराव, धक्कम पेल और खींचातानी हुई। पुलिस ने डंडे बरसाए, कई मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया। मुजाहिरीन भी डट गए, चंद साथियों को पुलिस की हिरासत से छुड़ा लिया। सूबे में 21,000 नई भर्तियों पर सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तना जारी कर दिया। सूबाई हुकूमत को आइंदा समाअत तक भर्तियों से रोक दिया। नोटिफिकेशन को भी मुअत्तल कर दिया। चीफ सेक्रेटरी और एडवोकेट जनरल सिंध को नोटिस जारी। कराची साइड सुपर हाईवे पर डाकुओं की गाड़ी पर अंधाधुंध फायरिंग, 10 लाख से ज्यादा रकम लूट कर फरार। फायरिंग से साबिक सिक्योरिटी अफसर जख्मी। फुटेज में 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 मुल्जिमान को वारदात करते देखा जा सकता है। इश्तियाक बैंक से रकम निकलवा कर घर पहुंचा था। मुल्जिमान ने घर की दहलीज पर वारदात की और फरार हो गए। बाबर आजम ने टेस्ट रैंकिंग में भी विराट कोहली को पीछे छोड़ दिया। आईसीसी की नई रैंकिंग में 1 दर्जे तरक्की के बाद 8वें नंबर पर आ गए। कोहली की 7वीं से 9वें नंबर पर तनज़्ज़ुली। बॉलर्स की रैंकिंग में पैट कमिंस की हुक्मरानी बरकरार। शाहीन शाह अफरीदी की तीसरी पोजीशन। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोना 2155 दिरहम का हो गया। 1 ग्राम सोना 215 दिरहम और 1 मिलीग्राम सोना 21 फिल्स का है। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।